السلام علیکم ڈیئر کینڈیڈیٹس، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ویڈیو میں ہم ٹائپنگ ٹیسٹ ڈسکس کریں گے جو کہ ایٹا کے تھرو کنڈکٹ کیا جاتا ہے فار ویریس ڈپارٹمنٹس ان خیبر پختونخوا۔ تو یہ ویڈیو 31 دسمبر 2022 کو جو ٹائپنگ ٹیسٹ کنڈکٹ ہوا تھا ان آئم سائنسز پشاور میں، اس کے بیس پر بنائی جا رہی ہے، اس کے ایکسپیرینس کے بیس پر بنائی جا رہی ہے۔ اس ویڈیو میں آپ کو ٹپس بتائے جائیں گے کہ آپ کس طرح یہ ٹیسٹ کلیئر کر سکتے ہیں، اور اس میں آپ کو یہی بتایا جائے گا کہ آپ نے ٹائپنگ ٹیسٹ کے دوران جو پریشر انسان کے اوپر آتا ہے اسے کس طرح اوور کم کرنا ہے۔ تو اس کے علاوہ اس ویڈیو میں آپ سے پیراگراف بھی شیئر کیا جائے گا جو اس ٹیسٹ میں آیا تھا۔ تو آئیے ہم اس ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے جب آپ سیٹ پہ بیٹھیں گے، کمپیوٹر لیب میں جائیں گے، تو آپ اپنی سیٹ وغیرہ چیک کر لیں، کی بورڈ چیک کر لیں، ایل ای ڈی چیک کر لیں۔ آپ کو یہ انسٹرکشن ساتھ وہ جو وہاں پہ انویجیلیٹر ہوں گے وہ آپ کو دیتے رہیں گے، آپ اور ان انسٹرکشن کو بھی سن لیں۔ آپ کے سامنے ایک اسکرین ہوگی لاگ ان کی، جس میں آپ نے CNIC اور رول نمبر انٹر کرنا ہوگا، لیکن تب تک نہیں کرنا جب تک وہ آپ کو پرمٹ نہ کر دیں۔ جیسے ہی وہ انسٹرکشن دے تو آپ سب سے پہلے جب کی بورڈ وغیرہ چیک کر لیں ٹھیک ہے، تو آپ کنٹرول T کر کے ایک نیا ٹیب کھول لیں اور وہاں پر کچھ ٹائپنگ سٹارٹ کر لیں۔ ٹائپنگ سٹارٹ کرنے سے یہ ہوگا کہ آپ اپنی فنگر سیٹ کر لیں اس کی بورڈ کے ساتھ، آپ کی فنگرس یوز ٹو ہو جائیں گی فار دا ٹائم بینگ، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد جب آپ ایکچوئل ٹائپنگ کریں گے تو آپ کے لیے آسانی ہوگی۔ سب سے پہلے جب آپ کنٹرول T کریں گے، آپ کے پاس نیا ٹیب آئے گا اور آپ وہاں پہ کچھ لکھنا سٹارٹ کر لیں گے۔ اس طرح جب آپ لکھیں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ کی بورڈ کی جو کیز ہوں گی اس کا آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا، اور کس طرح آپ نے لکھنا ہے، کس طرح آپ نے ہاتھ کو سیدھا رکھنا ہے کہ آپ کی ٹائپنگ ڈسٹرب نہ ہو، وہ ساری چیزیں آپ کو وہاں پہ کلیئر ہو جائے گی۔ دوسرا اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا پریشر کم ہو جائے گا، کیونکہ آپ ٹائپنگ کریں گے تو وہ پریشر آپ کا نکل جائے گا، بجائے جب آپ اسے ایکچوئل ٹائپنگ کے وقت نکالیں۔ دوسرا یہ ہوگا جب آپ لاگ ان اس طرح کر لیں، وہ آپ سے کہیں گے کہ آپ لاگ ان کر لیں۔ جب آپ لاگ ان کریں گے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کا ٹائم سٹارٹ ہو گیا ہے۔ آپ جیسے ہی لاگ ان کر لیں، آپ اس پیراگراف کی میکسیمم 3-4 لائنیں غور سے پڑھ لیں، آرام سے پڑھ لیں، کون سے ورڈز ہیں اور کیسے ہیں۔ اس میں کوئی کمپلیکس یا اس طرح ڈیفیکلٹ کریکٹرز اگر یوز ہوئے ہیں تو وہ کی بورڈ میں آپ دیکھ لیں کہ آپ نے یہ کس طرح پریس کرنے ہیں، اگر وہ آپ کے لیے مشکل ہے۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے جو ٹائپنگ ٹیسٹ ہوگا، ٹائپنگ سپیڈ ہوگی، وہ زیادہ افیکٹ نہیں ہوگی اور آپ پریشر کے ساتھ ہی ٹائپ کر سکیں گے۔ میں اگر آپ کو اپنا ایکسپیرینس بتاؤں تو میری ٹائپنگ اتنی نہیں ہے، تقریباً 30 to 35 میکسیمم آتی ہیں ان روٹین ورک، لیکن اگر آپ پریشر کو دیکھ لیں، پریشر کے ساتھ بندہ کریں تو اور بھی کم ہونی چاہیے۔ لیکن اللہ کے کرم سے جب میں نے یہ ٹپس فالو کیے تو میری سپیڈ 37 آئی ہے، اور الحمدللہ ٹیسٹ کلیئر کر گیا تھا، جو کہ مجھے امید بالکل بھی نہیں تھی۔ تو اس لیے میں یہ ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اس کے علاوہ ابھی میں آپ کو پیراگراف دکھاتا ہوں کہ جو پیراگراف اس پیپر میں آیا تھا، یہ پیراگراف تھا جو کہ اس پیپر میں آیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور یہ اصل میں یہ اب پراپر فارمیٹ میں لکھا گیا ہے، یہاں پر انہوں نے یہاں سے ڈائریکٹ کاپی کیا تھا اور ایک ہی پیراگراف میں یہ سارا انٹر کر دیا، مطلب اس میں یہ پیراگراف کی جو فارمیٹنگ ہے یہ نہیں تھی، پورا ایک ہی پیراگراف تھا۔ تو آپ نے اس چیز کو خیال رکھنا ہے جب آپ ٹائپ کریں پلیسمنٹ پالیسی، تو دیکھیں آپ یہ سارا کیپٹل میں لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ جب اگر کیپس لاک کرتے ہیں تو آپ کو یاد ہونا چاہیے جب آپ نیکسٹ پہ موو کریں گے ان آرڈر ٹو، تو آپ اس وقت کیپس آف کر لیں۔ تو یہ انسٹرکشنز تھی۔ اس کے علاوہ یہ آپ ڈاکومنٹ ڈاؤن لوڈ کر لیں، کیونکہ یہ یہاں سے اور پیراگراف بھی آپ کے ٹیسٹ میں آ سکتے ہیں ان فیوچر، اور آپ ان کی پریکٹس کریں تو امید ہے انشاءاللہ آپ آسانی سے یہ ایٹا کا ٹیسٹ کلیئر کر سکتے ہیں۔ والسلام۔